बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 नवंबर बरोज़ बुध हम बात करेंगे इस्लाम आबाद हाई कोर्ट का एक बड़ा फ़ैसला सामने आया है। निगरान वज़ीर आज़म, वज़ीर दिफ़ा जो निगरान हैं वज़ीर दिफ़ा, और इसी तरीके से जो निगरान वज़ीर दाखिला हैं और सेक्रेटरी दिफ़ा हैं, सेक्रेटरी दाखिला हैं, तमाम बड़े ताकतवर लोगों को तलब कर लिया गया है। और मैं समझता हूँ कि इस्लाम आबाद हाई कोर्ट के जजेस ने बिलाखिर जमूद तोड़ा है और तगड़े तरीके से कार्रवाई शुरू की गई है। और उनकी जानिब से एक फ़ैसला कल आया था और एक फ़ैसला आज आया है, उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में शीरी मज़ारी की दरख्वास्त पर समाअत हुई, उसकी मुख्तसर तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उससे पहले आपको बताता चलूँ कि लाहौर हाई कोर्ट का स्मोक तदारुक से मुतल्लिक दरख्वास्तों पर समाअत हुई और अदालत में जस्टिस शाहिद करीम साहब ने शहरी हारून फारूक की दरख्वास्त पर समाअत की। अदालत के रूबरू LDA के सीनियर लीगल एडवाइज़र साहिबजादा मुज़फ़्फ़र अली और माहौलियाती कमीशन के मेंबर सैयद कमाल हैदर ने रिपोर्ट्स पेश की। माहौलियाती कमीशन ने रिपोर्ट में कहा कि अदालती हुक्म पर निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी से मीटिंग हो चुकी है। निगरान वज़ीर आला पंजाब ने स्मोक से मुतल्लिक अदालत के तमाम अहकामात पर अमल दरामद की यकीन दहानी करवाई है। निगरान वज़ीर आला ने स्मोक के तदारुक के लिए अदालती इक़दामात पर एतमाद का इजहार किया और कहा कि अदालती इक़दामात के बाद स्मोक में वाज़ेह कमी आई है। अब शर्म आती नहीं है, जिनका काम है वो कर नहीं रहे और अदालत ने हुक्म दिया तो कहते हैं जी क्या बात है, अदालत के अहकामात से स्मोक में कमी आई है। जिनकी ज़िम्मेदारी थी, बजाय इसके कि खुद हो ना बंदे में थोड़ा सा कि जी हमारी ज़िम्मेदारी थी, हम नाकाम हुए तो तभी मामला अदालत में गया। कहते हैं जी कि निगरान वज़ीर आला ने स्मोक के तदारुक के लिए अदालती इक़दामात पर एतमाद का इज़हार किया और कहा कि अदालती इक़दामात के बाद स्मोक में वाज़ेह कमी आई है। हुकूमत के मुताबिक हफ्ते के 2 दिन वर्क फ्राम होम का नोटिफिकेशन जल्द जारी किया जाएगा। DG LDA की जानिब से स्मोक के तदारुक के लिए रिपोर्ट में LDA के सीनियर लीगल एडवाइज़र साहिबजादा मुज़फ़्फ़र अली ने कहा कि ज़िग-ज़ैग टेक्नोलॉजी पर ईंटों के भट्टों को मुंतकिल ना करने पर ग्रैंड ऑपरेशन किया गया है। लाहौर में ज़िग-ज़ैग टेक्नोलॉजी पर ईंटों के भट्टों को मुंतकिल ना करने पर 16 मुकदमा दर्ज किए गए। कसूर में ज़िग-ज़ैग टेक्नोलॉजी पर ईंटों के भट्टों को मुंतकिल ना करने पर 4 मुकदमा दर्ज और 72 को नोटिस जारी किए गए। शेखुपुरा में ज़िग-ज़ैग टेक्नोलॉजी पर ईंटों के भट्टों को मुंतकिल ना करने पर 70 मुकदमा दर्ज और 25 मुकदमा दर्ज किया गया। ननकाना साहब में 21 मुकदमा दर्ज किए गए और 7 लाख जुर्माना किया गया। लाहौर धुआं छोड़ने वाली 1072 गाड़ियों के चलान किए, 700 गाड़ियों को थानों में बंद किया। शेखुपुरा में 90 गाड़ियों का चलान किया, 13 को बंद किया। कसूर में 311 गाड़ियों के चलान और 56 को बंद किया। लाहौर में आलूदगी का बायस बनने वाली फैक्ट्रियों को 12 लाख जुर्माना करके 15 मुकदमा दर्ज किए। शेखुपुरा में आलूदगी फैलाने वाली 8 फैक्ट्रियाँ सील करके 2 मुकदमा दर्ज किए गए। दौरान समात आलूदा धुआं छोड़ने वाली फैक्ट्रियों और भट्टों को डीसील करने पर अदालत ने इज़हार नाराज़गी किया और करार दिया कि जिन जिन अफसरान ने डीसील किया उनके नाम बताएं, उनके खिलाफ पीड एक्ट के तहत कार्रवाई करूंगा। 1-2 अफसरान के खिलाफ कार्रवाई होगी तो बाकी सब ठीक हो जाएगा। जस्टिस शाहिद करीम ने कहा कि लाहौर को सिग्नल फ्री करने की कोशिश की जा रही है, ये बहुत ख़तरनाक काम है। सड़कों पर यू टर्न का मामूल ही नहीं होता। जे रोड पर सिग्नल फ्री करने का प्रोजेक्ट फेल हुआ। इसी दौरान अदालत ने महकमा ज़राअत से फसलों की बाक़ियात के लिए रिपोर्ट तलब कर ली। अदालत ने स्मोक के लिए इक़दामात करने पर कमिश्नर लाहौर के काम को सराहा और कहा कि बेहतरीन इक़दामात के बाद स्मोक में कमी वाक़ई हुई है। रिपोर्ट में कहा गया कि ननकाना साहब में फसलों की बाक़ियात को आग लगाने के वाक़यात पर 40 अफसरान को मुअत्तल कर दिया है। अदालत ने समात 24 नवंबर तक मुलतवी करते हुए अमल दरामद रिपोर्ट तलब कर ली। जस्टिस शाहिद करीम साहब इस मामले को खुद लेके चल रहे हैं। वो हर 2 दिन बाद रिपोर्ट तलब करते हैं और स्मोक के हालात कुछ बेहतर होना शुरू हुए हैं। जहां हमारी हुकूमतों की ये कारकर्दगी हो और ये हालत हो कि वो कहें कि हाँ जी अदालती इक़दामात पर इत्मीनान का इज़हार किया है, तो फिर तो इस मुल्क का अल्लाह हाफिज़ है कि अदालतों का काम कुछ और है और उनको किसी और काम में वो मजबूरन इस काम में पड़ी हैं। और हमारे जो इंतज़ामी हैं वो कह रहे हैं कि हम अदालती इक़दामात को सराहते हैं और हम अदालती इक़दामात पर इत्मीनान का इज़हार करते हैं। तो ये मेरे ख़्याल में अपने काम से जो अपनी ज़िम्मेदारी से पीछे हटने वाले लोगों का यही रवैया होता है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साबिक़ वफाकी वज़ीर शीरी मज़ारी का नाम पासपोर्ट कंट्रोल जो लिस्ट है PCL उससे निकालने की दरख्वास्तों पर फ़ैसला महफूज किया गया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में शीरी मज़ारी का नाम पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट से निकालने की दरख्वास्त पर जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने समाअत की। दौरान समाअत डिप्टी अटॉर्नी जनरल और वफाक की जानिब से एडिशनल अटॉर्नी जनरल अदालत में पेश हुए।
دوران سماعت عدالت نے استفسار کیا کہ پورے اسلام آباد میں کئی لوگوں پر کرمنل کیسز ہیں، صرف شیریں مزاری کا نام کیوں پی ایس ایل میں ڈالا گیا، پی سی ایل میں؟ وکیل نے عدالت کو بتایا کہ شیریں مزاری کے خلاف 7 مقدمات درج ہیں، ان کی ٹریول ہسٹری کافی زیادہ ہے، ان لوگوں سے کوئی ڈر نہیں ہوتا جن کی ٹریول ہسٹری نہ ہو یا کھانے پینے کی کمی ہو۔ عدالت نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ کیسز درج ہیں یا ٹریول ہسٹری زیادہ ہے، یہ تو کوئی بات نہ ہوئی۔ عدالت نے دلائل سننے کے بعد شیریں مزاری کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کیا، چونکہ شیریں مزاری ان رہنماؤں میں سے ہیں جنہوں نے مجبوراً پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑا تو تھا، لیکن انہوں نے آج تک نہ عمران خان یا پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کوئی سٹیٹمنٹ دی ہے، اور نہ ہی وہ کسی اور جماعت میں گئی ہیں، اور نہ ہی انہوں نے کوئی پولیٹیکلی یا میڈیا پر جا کے کوئی سٹیٹمنٹ دی ہے، اور اس وجہ سے ان کا نام جو پی سی ایل میں ڈالا ہوا ہے پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں، اور عدالت نے اس کے اوپر فیصلہ محفوظ کیا۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی صاحب، جن کو اہم بینچوں سے ہٹایا گیا، جنہوں نے عمران خان کے خلاف جو مبینہ بیٹی نااہلی کیس تھا وہ خارج کیا، اور پھر اس کے بعد اس جج صاحب کے خلاف نہ صرف باقاعدہ طور پر ایک کمپین کی گئی، پی ڈی ایم کی جانب سے اس جج صاحب کے خلاف ریفرنس دائر کیے گئے، سوسائٹیوں کے الزامات لگائے گئے، مختلف طرح کی چیزیں چلتی رہیں۔ اب چونکہ محسن اختر کیانی صاحب اس بینچ کا حصہ تھے جس میں مریم نواز اور باقیوں کی اپیلیں تھیں، جب نواز شریف کی باری آئی تو محسن اختر کیانی صاحب کو اس بینچ کا حصہ نہ رکھا گیا، اور اپنے ساتھ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب کو اس بینچ کا حصہ بنایا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں گمشدگی کے جو کیسز ہیں، لاپتہ ہونے کے جو کیسز ہیں، چونکہ اس طرح کی ایک درخواست سپریم کورٹ میں اعتزاز احسن نے پاکستان تحریک انصاف کے جانب سے اور ان کی طرف سے دائر کی تھی، جس کو اعتراض لگا دیا تھا۔ یہ بیسیکلی جبری گمشدگیوں کا کیس ہے اور بلوچ طلبہ کا کیس ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں۔ اس میں نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ سمیت تمام طاقتور عہدیداران کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا گیا ہے۔ ایمان مزاری کی درخواست پر جسٹس محسن اختر کیانی نے بلوچ جبری گمشدگی کمیشن کی سفارشات پر عمل درآمد کیس کی سماعت کی۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ کمیشن کی سفارشات کے مطابق 55 لاپتہ بلوچ طلبہ کو عدالت پیش کیا جائے، ورنہ وزیر اعظم، وزیر دفاع، وزیر داخلہ، سیکرٹری دفاع اور سیکرٹری داخلہ سمیت عدالت میں حاضر ہوں۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے وزیر اعظم اور وزراء کو ذاتی حیثیت میں طلب نہ کرنے کی استدعا کی۔ اس پر جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہاں سب کا مذاق بنایا جا رہا ہے۔ اس ملک کے لوگوں کی اس سے بڑھ کے توہین کیا ہوگی کہ یہاں سے لوگ لاپتہ ہو رہے ہیں۔ سماعت کے آغاز میں اسسٹنٹ اٹارنی جنرل عثمان گھمن نے وزراء کمیٹی کے اجلاس کی رپورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش کی۔ ایک صفحے پر مشتمل 6 نکات کی رپورٹ پر عدالت نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے اسے مسترد کر دیا اور ایڈیشنل اٹارنی جنرل کو عدالت میں پیش ہونے کا حکم دیا۔ جسٹس محسن اختر کیانی نے رپورٹ کے حوالے سے ریمارک دیے کہ یہ رپورٹ عدالت کے لیے باعث شرم ہے۔ وزیر اعظم اور وزیر داخلہ بلوچستان سے تعلق رکھتے ہیں، انہیں احساس ہونا چاہیے تھا کہ یہ بلوچ طلبہ کا معاملہ ہے۔ اس کے بعد عدالت نے ایڈیشنل اٹارنی جنرل کو طلب کر لیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے وفاقی حکومت کی جانب سے تشکیل کردہ 3 وزراء پر مشتمل کمیٹی سے 1 ہفتے میں رپورٹ طلب کی تھی، جس کو آج مسترد کیا ہے۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل منور اقبال دوگل کی عدالت میں پیشی کے بعد جسٹس محسن اختر کیانی صاحب نے استفسار کیا کہ دوگل صاحب پہلے تو آپ کو بتا دیں کہ یہ کیس ہے کیا، تاکہ صورتحال واضح ہو جائے۔ اور آج اس کیس کی 21ویں تاریخ ہے، اس سے قبل یہ کیس جسٹس اطہر من اللہ صاحب کے پاس تھا۔ ان کا مزید کہنا ہے کہ عدالت کے حکم پر کمیشن قائم ہوا اور اس میں سوالات پیش کیے گئے۔ جبری گمشدگیوں کا معاملہ وفاقی حکومت کو بھیجا گیا، یہ صرف ایک کا نہیں بلکہ 55 طالب علموں کا معاملہ تھا۔ عدالت نے کہا کہ ہم نے ملک کے وزیر اعظم کو معاملہ بھیجا، وزیر اعظم کو خود احساس ہونا چاہیے تھا اور ہمیں لگا تھا کہ وزیر اعظم خود پیش ہو کر کہیں گے کہ یہ ہمارے بچے ہیں، مگر آپ رپورٹ پڑھیں، شرم آتی ہے۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے اسی کیس میں پہلے شہباز شریف بھی بطور وزیر اعظم پیش ہو چکے ہیں۔ ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ جو بھی معاملہ ہوتا ہے اسے متعلقہ وزارت دیکھتی ہے یا سب کمیٹی کے سامنے بھیجا جاتا ہے، اس کے بعد کمیٹی اسے وزیر اعظم اور کابینہ کے ساتھ شیئر کرتی ہے۔ اس پر عدالت نے کہا استفسار کیا کہ جو کمیشن قائم ہوا اس میں ہائی پروفائل لوگ شامل تھے، لیکن اس کے باوجود کوئی پیش رفت کیوں نہ ہوئی؟ کمیشن کا اصل مقصد تو لاپتہ افراد کو ریکور کروانا تھا، مگر لاپتہ افراد کمیشن نے کوئی کام نہیں کیا، یہ بہت بڑا المیہ ہے۔ عدالت کا کہنا تھا کہ یہ کمیشن صرف عدالتی فیصلوں کو بائی پاس کرنے کے لیے بنا ہے۔ عدالت نے تو اپنا کام کرنا ہے اور اس پر عمل درآمد یقینی بنانا ہے۔ آج 21ویں تاریخ پر بھی ہم اسی جگہ کھڑے ہیں۔ ہمیں لگا تھا کہ آہستہ آہستہ چیزیں تبدیل ہوں گی اور لوگ واپس آ جائیں گے۔ اب کیا ہم یہ معاملہ اقوام متحدہ کو بھیجیں اور اپنے ملک کی بے عزتی کروائیں؟ یہاں تک عدالت نے کہا کہ اب کیا یہ معاملہ ہم
اقوام متحدہ کو بھیجیں اور اپنے ملک کی بےزتی کروائیں۔ عدالت نے کہا کہ اس طریقے سے معاملات حل نہیں ہوں گے، اور ہم بارہا رپورٹ بھی طلب کرتے رہے، بارہا ہم نے کارروائی کا بھی کہا۔ گزشتہ سال ستمبر میں شہباز شریف بھی اس طرح کے کیس میں عدالت میں پیش ہوئے، اور انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو لاپتہ افراد کی ریکوری کے لیے ہر ممکن کوشش کرنے کی یقین دہانی بھی کروائی تھی، اور وعدہ کیا تھا کہ وہ کوئی جھوٹا بہانہ پیش نہیں کریں گے، لیکن آج تک کسی ایک کو 55 اسٹوڈنٹس میں سے کسی ایک کو بھی پیش نہیں کیا گیا یا ان کو ریکور نہیں کروایا گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بلوچ جبری گمشدگی کمیشن کیس میں بلوچ طلبہ کی عدم بایابی پر نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ اور نگران وزیر داخلہ، وزیر دفاع، نگران وزیر دفاع، سیکرٹری داخلہ اور سیکرٹری دفاع کو ذاتی حیثیت میں 29 نومبر کے لیے طلب کر لی، اور عدالت نے کہا ہے کہ آ کے بتائیں۔ اور عدالت نے بڑی بات کی ہے کہ نگران وزیر اعظم بھی بلوچستان سے ہو، نگران وزیر داخلہ بھی بلوچستان سے ہو، اور بلوچستان کے طلبہ کے مسائل پھر بھی حل نہ ہوں، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اپنی ذمہ داریاں نہیں نبھا رہے۔ اور عدالت نے کہا ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ وہ خود آ کے عدالت کو بتاتے کہ ہم نے یہ کام کیا ہے۔ انہوں نے ایک صفحے کی رپورٹ بھیجی ہے جو ایک انتہائی شرمناک عمل ہے۔ بہرحال عدالت نے ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔